तो आप आसमान देख रहे हैं ना, ये ग्राउंड फ्लोर है, इसके ऊपर 7 फ्लोर और है। 7 फ्लोर पे जो पेंट हाउस है उसमें गॉड रहता है। और ये मुझसे पूछेगा, इसकी मजाल होगी कि मुझसे पूछेगा कि तुमने क्या किया दुनिया में। मैं पूछूंगा अगर ये निकला कि भाई तुमने क्या किया। ये बात है उस सवाल की जो आज भी हमारे बीच जिंदा है। मैं मानता हूं कि कहीं कोई भगवान नहीं है, किसी ने इस ब्रह्मांड को नहीं रचा और कोई हमारा भाग्य तय नहीं करता। ये बात अगर मैं अपने नाम से बोल दूं तो 50 लाठी वाले दल लेके पहुंच जाएंगे, लेकिन स्टीफन हॉकिंग के सामने किसी की हैसियत नहीं है कि कोई उंगली उठा सके। ये बात है उन अल्फाज की जिनको सुनकर जमीन, आसमान और पहाड़ का दिल फट पड़ने को करता है। ये जानना जरूरी है कि ईसा मसीह कौन है। असल में वो खुदा थे जो इंसानी रूप में दुनिया में आए। God manifested in the flesh. ये बात है 1/3 कुरान की, सूरे इखलास की। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद। कुरान की सारी सूरतों में सबसे ज्यादा पॉपुलर, सबसे ज्यादा याद की जाने वाली सूरत है सूरे इखलास। अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। लेकिन अफसोस हम में से ज्यादातर लोगों के लिए कुल हुवल्लाहु अहद नमाज को जल्दी खत्म करने का शॉर्टकट है। अरे आ रहे हैं भाई, चलिए अम्मी देर हो रही है। बस 2 मिनट लगेंगे बेटा, कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ूंगी नमाज में। ट्रेन में पढ़ लीजिएगा। लेकिन जब हम सहाबाओं की जिंदगी में झांक कर देखते हैं तो पता चलता है कि उन्हें सूरे इखलास से इतनी ज्यादा, इतनी बेपनाह मोहब्बत थी कि जब बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को सड़क पे घसीटा जा रहा था, उनके सीने पर पत्थर रखा जा रहा था, वो तब भी कह रहे थे अहदुन अहद अहदुन अहद। बता, क्या तू अब भी नबी पर यकीन रखता है? बोल मरदूद। अहदुन अहद अहदुन अहद। बुलाओ अपने उस अल्लाह को। जैसा कि हम जानते हैं कि कुरान की सूरतों के नाम उनके अंदर इस्तेमाल होने वाले लफ्जों के नाम पर रखे गए हैं, जैसे सूरे फील, सूरे काफिरून, सूरे माऊन। लेकिन इस पूरी सूरत के अंदर आपको कहीं भी इखलास लफ्ज नहीं नजर आएगा। उसके बावजूद भी इसका नाम सूरे इखलास रखा गया है इसकी खूबी के ऊपर, क्योंकि जब इंसान इस सूरत को समझ लेता है तो उसके बाद वो हर तरह के शिर्क से पाक हो जाता है। बाबा, ये बात समझ नहीं आई कि इस सूरा का नाम सबसे अलग क्यों है? क्योंकि ये शिर्क को जलाकर राख कर देती है, इसलिए इसका नाम वो नहीं है जो इसके अंदर लिखा है, बल्कि वो है जो ये इसके पढ़ने वाले को बना देती है, बिल्कुल पाक। अब समझ आया। स्कॉलर्स के अकॉर्डिंग सूरे इखलास हमें 8 तरह के कुफ्र से बचाती है। काजी अबू बकर कहते हैं कि इखलास वो नायाब मोती है कि अगर आपने अपनी पूरी जिंदगी में सिर्फ एक लम्हे के लिए भी उस अल्लाह की इबादत इखलास के साथ कर ली तो वो इबादत आपके लिए आखिरत तक काफी होगी। Ikhlas is so precious that even if you're sincere for a moment in your life, it'll be enough for you. क्या है सूरे इखलास के नादिल होने के पीछे का वाकया? ये सूरत हमें ऐसा कौन सा लिटमस टेस्ट सिखाती है जिससे हम बड़ी आसानी से पता कर सकते हैं कि कहीं जाने अनजाने हम शिर्क तो नहीं कर रहे। बेचारों के इल्म की कमी है। मैं आपको बताऊं, इमाम अहले सुन्नत फाजिल बरेलवी ने हुलूल का अकीदा तो छोड़ो, कब्रों के सामने झुकने को मना फरमाया। सजदा तो दूर की बात है, चूमने से भी मना किया। और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, 1400 साल पुरानी इस सूरत का क्या काम है आज हमारी जिंदगी में? इन सब सवालों के जवाब जानेंगे इस वीडियो। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। स्कॉलर्स कहते हैं कि सूरे इखलास मक्का के उस दौर में नाजिल हुई जब मक्का और तमाम दुनिया शिर्क में बुरी तरह मुब्तला थे। क्रिश्चियंस ने ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा बना लिया था। मक्का में बुत परस्ती आम हो गई थी। दुनिया के किसी रिलीजन में कोई ऐसा खुदा ना था जिसकी शक्ल ना हो, जिसकी बीवी ना हो, जिसके बच्चे ना हो, जिसकी माँ ना हो, जिसकी सास ना हो। मेरे पीछे देख रहे हो, ये है उज़्ज़ा की बेटी मनात। इसकी पैरवी करो, अगर ये खुश हो गई तो अल्लाह के आगे तुम्हारी सिफारिश लगा देगी। आओ इसके आगे सिर झुकाओ और जो दिल में है मांग लो। जी बेहतर। दुनिया का ये वो दौर था जब लोग इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सिखाई टीचिंग्स को भूल चुके थे। बस मुट्ठी भर लोग ही थे जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दीन पर थे, जो एक अल्लाह की इबादत करते थे। और जब अल्लाह सुब्हानहू तआला ने सूरे काफिरून को नाजिल किया तो मक्का के अंदर एक तूफान बरपा हो गया। अबू तालिब, काफिरों में हंगामा खड़ा हो गया है। पैगंबर पर सूरह काफिरून नाजिल हुई है। ए पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम,
کہہ دو کہ اے کافرو جن بتوں کو تم پوجتے ہو ان کو میں نہیں پوجتا۔ سورہ کافرون کے نازل ہونے سے مکہ کے اندر ایک کھلبلی مچ گئی۔ آس پاس کے یہودی، نجران کے کرسچن، ایون تمام دنیا کے لوگوں کے اندر یہ سوال پیدا ہوا کہ آخر اللہ ہے کون؟ خوش آمدید محمد۔ آپ کہتے ہیں کہ آپ اس کی عبادت نہیں کرتے جس کی عبادت ہم کرتے ہیں، اور نہ آپ اس کی عبادت کرنے والے ہیں جس کی عبادت ہم کرتے ہیں، اور نہ ہم اس کی عبادت کرنے والے ہیں جس کی عبادت آپ کرتے ہیں۔ ذرا یہ تو بتائیے کہ آخر آپ عبادت کرتے کس کی ہیں؟ تو ان لوگوں کے ذہن میں یہ سوال آنا ایک دم لازمی تھا، کامن تھا، کیونکہ ایک بہت لمبے عرصے تک ان لوگوں نے کبھی ایک خدا کی عبادت نہیں کی تھی۔ ان کے خدا کی شکل بھی ہوتی تھی، ان کا خدا شادیاں بھی کرتا تھا۔ تو یہ اب سوال لے کر پہنچنے لگے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس کہ ہمیں یہ تو بتائیے کہ وہ خدا ہے کون جس کی آپ عبادت کرتے ہیں۔ عرب کے کسی ریگستان میں لگتا ہے ڈاکو آ رہے ہیں، تم رکو میں دیکھتا ہوں۔ ڈرنے کی ضرورت نہیں، آج ہم لوٹنے نہیں پوچھنے نکلے ہیں کہ محمد ہمیں جس اللہ کی طرف بلاتے ہیں وہ بنا کس چیز کا ہے؟ کیا وہ سونے چاندی کا بنا ہے یا وہ لوہے کا ہے؟ خیبر عرب میں یہودیوں کی سب سے بڑی آبادی۔ خوش آمدید، کافی جلدی لوٹ آئے آپ لوگ۔ میں بے صبر ہوں یہ جاننے کے لیے کہ مکہ میں کیا معاملہ رہا۔ امید ہے آپ نے وہی سوال پوچھے ہوں گے جو میں نے آپ سے کہے تھے۔ جی بالکل، ہم نے محمد سے پوچھا کہ اللہ نے ملائکہ کو نور سے بنایا ہے، آدم کو مٹی سے، ابلیس کو آگ سے اور آسمان کو دھوئیں سے۔ تو ہمیں بتائیے آپ کا اللہ آخر کس چیز سے بنا ہے؟ شاید ہم آپ پر ایمان لے آئیں۔ اور ان کا جواب تھا کہ اس نے ہر چیز بنائی ہے، نہ کہ وہ خود کسی چیز سے بنا ہے۔ مجھے لگتا ہے وہ سچے پیغمبر ہیں۔ یہاں آپ غلط ہیں، پیغمبر آئے گا تو ہماری نسل سے ہی آئے گا۔ ہر بار جب اللہ کے نبی سے کوئی یہ سوال کرتا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہی جواب دیتے جس کا حکم انہیں اللہ نے دیا تھا۔ کہو کہ وہ معبود برحق جس کی میں عبادت کرتا ہوں اللہ ہے، وہ ایک ہے، اللہ بے نیاز ہے، وہ نہ کسی کا باپ ہے اور نہ کسی کا بیٹا، اور کوئی اس کا ہمسر نہیں۔ بہت سارے لوگوں کو یہ مغالطہ بھی رہتا ہے کہ شاید سورہ اخلاص مدینہ میں نازل ہوئی، لیکن ایسا نہیں ہے۔ یہ سورت مکہ کے شروعاتی دنوں میں ہی نازل ہوئی، بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اسلام لانے سے پہلے نازل ہوئی۔ تبھی جب ان پہ کوڑے برسائے جاتے تھے، انہیں پریشان کیا جاتا تھا، اس کے باوجود بھی وہ احد احد ہی کہتے تھے۔ وہ کسی درجے میں بھی کمپرومائز کرنے کے لیے تیار نہیں۔ تو یہ احد اس وقت جو ان کی زبان سے نکل رہا ہے، یہ قطعی ثبوت ہے اس کا کہ یہ سورہ مبارکہ اس وقت نازل ہو چکی تھی، اور اسی کے حوالے سے قل هو اللہ احد۔ پر کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کون ہے، کیسا دکھتا ہے، وہ کہاں رہتا ہے، کتنی اس کی اولاد ہیں، اس طرح کے سوالوں کے جواب کے لیے اس سورت کو ہر موقع پر اللہ کے نبی نے پڑھ کر سنا دیا۔ مدینہ، ہجرت کے بعد کا دور۔ اے اللہ کے پیغمبر، ہم نذران کے پادری ہیں اور آپ سے جاننا چاہتے ہیں کہ اللہ کون ہے، وہ کیسا دکھتا ہے، اور اس کے علاوہ کیا عیسیٰ مسیح اللہ کی اولاد ہیں؟ اس کی کتنی اولادیں ہیں، اور کیا اس کی کوئی بیٹی بھی ہے؟ یہ سب ہمیں بتائیے پیغمبر۔ کہہ دو اللہ بے نیاز ہے، وہ نہ کسی کا باپ ہے اور نہ کسی کا بیٹا۔ جب صحاباؤں کو اس سورت کی امپورٹنس پتہ چلی تو انہیں اس سورت سے اتنی محبت ہو گئی کہ دن رات صبح شام جب موقع لگتا وہ اسے پڑھ لیا کرتے۔ صحیح بخاری کی ایک حدیث میں آتا ہے کہ ایک سفر کے دوران ایک سردار پورے راستے قل هو اللہ احد پڑھتے رہے۔ سفر سے واپس آ کر صحاباؤں نے اللہ کے نبی کو یہ بات بتائی تو اللہ کے نبی نے کہا کہ ان سے کہہ دیجئے گا کہ اللہ loves him، اللہ انہیں محبوب رکھتا ہے۔ اس کے علاوہ ہمیں ایک اور مشہور نریشن ملتی ہے کہ مدینہ میں ایک صحابی نماز پڑھایا کرتے تھے، اور الحمدللہ رب العالمین کے بعد وہ سورہ اخلاص پڑھا کرتے اور اس کے بعد کوئی اور سورت پڑھا کرتے۔ اب یہ معاملہ کئی دنوں، کئی ہفتوں، کئی مہینوں تک چلتا رہا تو پیچھے نماز پڑھنے والے لوگ پریشان ہو گئے کہ بھئی یہ کیا معاملہ ہے؟ یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہوا نماز پڑھانے کا۔ میں نے ڈھکے چھپے لفظوں میں سمجھانے کی کوشش کی، لیکن وہ رہے امام صاحب، زیادہ لوگوں کا جانا ٹھیک نہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ لوگ یہاں سب خیریت؟ ہم آپ سے یہ کہنا چاہتے تھے
کہ الحمدو کے بعد آپ صرف اخلاص ہی پڑھائیے، یا پھر کوئی اور سورت۔ الحمدو کے بعد 2 سورتیں پڑھانا ہمیں کچھ ٹھیک نہیں لگتا، تو آپ ایسا کیجئے، مسجد کا امام کسی اور کو بنا لیجئے، میں سورہ اخلاص پڑھنا نہیں چھوڑ سکتا۔ اور جب امام صاحب اس بات پہ راضی نہ ہوئے تو پھر یہ لوگ اللہ کے نبی کے پاس گئے اور سارا واقعہ کہہ سنایا۔ اللہ کے نبی نے ان سے کہا کہ جائیے اور جا کر ذرا پتہ کیجئے کہ وہ ایسا کیوں کرتے ہیں۔ پیغمبر آپ کے اس عمل کی وجہ جاننا چاہتے ہیں کہ آپ ایسا کیوں کرتے ہیں۔ میں اپنے اس عمل کو راز رکھنا چاہتا تھا، لیکن یہ پیغمبر کا حکم ہے، تو آپ اللہ کے نبی کو بتا دیجئے کہ مجھے اس صورت سے محبت ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب یہ بات سنی تو صحابیوں سے کہا کہ آپ جا کر ان سے کہہ دیجئے گا کہ اس صورت نے ان کو جنت میں داخل کرا دیا ہے۔ تو یہ تھی سورہ اخلاص کی بیک گراؤنڈ سٹوری۔ اس سے پہلے کہ ہم ان سورت کی آیتوں کو سمجھیں، ہمیں یہ سمجھنا بے انتہا ضروری ہے کہ یہ سورت ہماری زندگی میں کیا اہمیت رکھتی ہے۔ اس کے لیے یہ کہانی سنیے۔ تو بات ہے 1930 کے بنارس کے۔ سید خاندان میں زیتونہ بی جب شادی کر کے آئیں تو ان کی ساس نے انہیں ایک سونے کا ہار دیا۔ دلہن، یہ ہے اصلی سونے کا ہار، ہمارے خاندان کی شان، اس کا بہت خیال رکھنا۔ آپ بالکل بے فکر رہیں امی، میں اس کا رکھوں گی بہت خیال۔ جیتی رہو میری جان، اللہ تمہیں سلامت رکھے۔ کچھ سال گزرے، زیتونہ بی بہو سے امی اور امی سے ساس بن گئی۔ انہوں نے وہ ہار اپنی بہو کو دیا اور سیم وہی بات کہی جو ان سے ان کے ساس نے کہی تھی۔ دلہن، یہ ہے اصلی سونے کا ہار، ہمارے خاندان کی شان۔ آپ بالکل بے فکر رہیں امی، میں اس کا رکھوں گی بہت خیال۔ جیتی رہو میری جان، اللہ تمہیں سلامت رکھے۔ وقت کا پہیہ گھومتا رہا، نسلیں بدلتی رہیں، اور آخر ایک دن ایسا آیا کہ سید خاندان کے اوپر مصیبتوں کا پہاڑ ٹوٹ پڑا۔ سمجھ میں نہیں آیا کیا کریں۔ تب ان کی پوتی صدف نے کہا، اپنا خاندانی ہار بیچ دیتے ہیں، اس مصیبت کے وقت کم سے کم وہ ہار ہی تو کام آئے گا۔ ٹھیک کہتی ہو چھوٹی، اس وقت یہی صحیح ہے۔ پیسوں کی ضرورت تھی، حالات بہت زیادہ خراب تھے، تو یہ لوگ من مار کر ہار لے کر سنار کے پاس پہنچ گئے۔ سنار نے ہار کو دیکھا، چیک کیا اور مسکرا کر بولا، کیا خان صاحب مذاق کر رہے ہیں کیا؟ یہ ہار تو 100% نقلی ہے۔ وہ پھر دوسرے سنار کے پاس گئے، پھر دوسرے سنار نے بھی یہی بات کہی۔ سارا دن وہ شہر کے الگ الگ سناروں کے پاس گھومتے رہے اور ہر سنار کا وہی جواب تھا، سوری سر، دس از فیک۔ اب یہاں ایک بڑا امپورٹنٹ سوال ہے، وہ ہار کتنے سال تک سید خاندان کے پاس تھا؟ تب بھی انہیں پتہ نہیں چلا کہ ہار اصلی ہے یا نقلی۔ لیکن سنار کو کیسے پتہ چل گیا کہ وہ ہار نقلی ہے؟ کیونکہ سنار کے پاس ایک پتھر ہوتا ہے، اس پتھر کو کہتے ہیں ٹچ سٹون۔ اس پتھر کے اوپر جب آپ سونے کو گھستے ہیں نا تو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ سونا ہے یا پیتل، لوہا ہے یا چاندی۔ بالکل اسی طرح سورہ اخلاص قرآن مجید کا وہ ٹچ سٹون ہے، یعنی وہ پیمانہ ہے، وہ اسکیل ہے جس پر آپ بڑے آرام سے اپنے ایمان کو چیک کر سکتے ہیں، یہ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آپ کا ایمان سونا ہے یا پیتل۔ کیونکہ اگر آپ کا عقیدہ، آپ کا طریقہ، آپ کا عمل ان 4 آیتوں سے میچ نہیں کر رہا تو شاید جس چیز کو آپ ایمان سمجھ رہے ہیں، سونا سمجھ رہے ہیں، وہ اصل میں پیتل ہے۔ پوری زندگی جسے سونا سمجھتے رہیں وہ پیتل نکلی۔ کاش پہلے ہی ہم نے پرکھ کر لی ہوتی۔ اب کیا ہوگا بابا؟ ہوگا کیا شہلا، اب بھگتیں گے اپنی غفلت کی سزا۔ تو چلیے قرآن کے اس ٹچ سٹون کو سمجھتے ہیں آسان طریقے سے، سنیمیٹک انداز میں۔ ابو عروہ، وہ سورت تو سناؤ جو نبی پر نازل ہوئی تھی، کیوں نہیں؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ اس سورت کو شروع کرنے سے پہلے بس میں ایک بات آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ اگر ہو سکے تو آپ نوٹس بنایا کریے، اس سے آپ کو یہ سورت یاد رہے گی۔ I'm sure کہ پرانی بہت ساری سورتوں کو آپ اب تک بھول بھی چکے ہوں گے، تو اگر آپ نوٹس بنائیں گے تو وہ آپ کے لیے بھی آسانی ہوگی، انہیں ریوائز کرنا بھی آسان ہوگا۔ جیسا کہ آپ چارٹ پر دیکھ سکتے ہیں کہ سورہ اخلاص کو اسکالرز نے تقریباً 20 نام دیے ہیں، سورہ توحید، سورہ احساس، سورہ امن، سورہ نجات اور بھی کئی سارے، لیکن سب سے فیمس نام سورہ اخلاص ہے۔ تو پہلی آیت کیا ہے؟ قل هو اللہ احد، یعنی کہہ دیجئے کہ اللہ ایک ہے،
اب جیسے ہم سورہ کافرون میں پڑھ چکے ہیں کہ قل ایک کمانڈنگ ورب ہے، یعنی یہ اللہ کا حکم ہے، تو جب یہاں پر یہ قل آ گیا تو یہ بات صاف ہو گئی کہ اب یہ بات آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے پاس سے نہیں کہہ رہے، بلکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انہیں یہ بات کہنے کا حکم دیا ہے۔ لیکن جب ہم سورہ کافرون والی آیت پڑھتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس میں کہا جا رہا ہے کافروں سے کہہ دیجئے۔ اب یہاں پر آڈینس بتائی نہیں گئی، یہ بتایا ہی نہیں گیا کہ بھئی کہنا کس سے ہے۔ کہو کہ وہ معبود برحق جس کی میں عبادت کرتا ہوں اللہ ہے، وہ ایک ہے۔ تو اسکالرز کی رائے یہ ہے کہ جب آڈینس فکس نہ ہو تو اس کا مطلب اب یہ ہے کہ اب یہ میسج یونیورسل ہو چکا ہے، اب یہ بات ہر کسی سے کہنی ہے، اس زمین سے کہنی ہے، اس آسمان سے کہنا ہے، اپنے آپ سے کہنا ہے، دنیا کے ہر انسان سے کہنا ہے کہ میرا اللہ ایک ہے۔ اب یہاں پر جو ہوا کا لفظ استعمال کیا گیا ہے اس کا مطلب ہوتا ہے ہی، یعنی وہ۔ لیکن اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہتے قل اللہ احد، تب بھی بات وہی ہوتی، کہہ دیجئے اللہ ایک ہے۔ ہوا کی ضرورت کیا تھی؟ اب جنرلی جب ہم دنیا میں کوئی کہانی سنتے ہیں یا کوئی بات کرتے ہیں تو ناؤن پہلے آتا ہے اور پروناؤن بعد میں آتا ہے، یعنی یہ کہا جائے گا کہ جنگل میں ایک شیر رہتا تھا، وہ شیر جو بڑا خونخوار تھا۔ اب دیکھیے یہاں پہ شیر کا انٹروڈکشن پہلے آ گیا ہے، لیکن اگر میں آپ سے کہتا وہ بڑا خونخوار تھا تو فوراً سامنے والا پوچھے گا کون خونخوار تھا؟ تو بالکل یہاں پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہوا کا لفظ استعمال کرنے سے ایک چونکانے والا انداز پیش کر دیا، یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں چونکانے والے انداز میں کہ کہہ دیجئے کہ وہ ایک ہے۔ اب وہ کون ہے؟ وہ جس کو آپ کی فطرت پہچانتی ہے، جو آپ کے اندر موجود ہے، کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسان کو اس فطرت پہ پیدا کیا ہے کہ اس کے ذہن میں یہ بات، اس کے اندر یہ بات گھلی ہوئی ہے، اس کی روح یہ بات جانتی ہے کہ کوئی ہے، وہ ایک اللہ ہے جو اس کی باڈی کو، اس نظام کو، اس ساری دنیا کو چلا رہا ہے۔ اب یہاں پر جو اللہ کا نام ہے وہ ایک پراپر نیم ہے۔ دنیا میں آپ کسی بھی نام کو پلورل بنا سکتے ہیں، اس میں ایس لگا سکتے ہیں، جیسے گاڈ کے گاڈز ہو سکتے ہیں، دیوی کا دیویوں، دیوتاؤں، خداؤں، جادوگروں، یعنی اللہ کو اللاز نہیں کر سکتے، اس واحد میں جمع نہیں لگا سکتے۔ خدا کا تصور ہم قائم نہیں کر سکتے، لیکن خدا کے ساتھ ہمارا جو باطنی رشتہ ہے کہ اندر محسوس ہوتا ہے کہ ہے۔ اس کے علاوہ آپ ہسٹری کی کتاب اٹھا کے دیکھیے، کتنے سارے راجہ آئے، بادشاہ آئے، مشرک آئے، فرعون نے اپنے آپ کو خدا کہا، قارون نے اپنے خزانے پہ اتنا سارا گھمنڈ کیا، لیکن کبھی کسی کی یہ ہمت نہیں ہوئی، کسی کو یہ آئیڈیا نہیں آیا کہ وہ اپنے بت کا نام اللہ رکھ لیتا۔ تو یعنی یہ اللہ کا ڈیوائن پلان ہے، اللہ کا ڈیوائن نیم ہے، اس پر صرف اور صرف اللہ رب العزت کا کاپی رائٹ ہے۔ اب یہاں پر جو عہد کا لفظ استعمال کیا گیا ہے یہ بڑا یونیک ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے ایک، لیکن یہ ایک گنتی والا ایک نہیں ہے، کیونکہ عربی میں گنتی والے ایک کے لیے کہا جاتا ہے واحد۔ تو جب یہاں عہد کہا گیا تو اب اس کا مطلب ہے کہ اب نہ اس کے آگے کچھ ہے، نہ اس کے پیچھے کچھ ہے، نہ اس کے جیسا کچھ ہے، اور نہ ہی اس کے جیسا کبھی کچھ ہوگا، نہ ہی یہ کسی چیز سے مل کر بنا ہے۔ مثال کے طور پر آپ کے پاس ایک کیک ہے تو آپ کہیں گے میرے پاس ایک واحد کیک ہے، آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ میرے پاس عہد کیک ہے۔ کیوں؟ کیونکہ آپ کا کیک بہت ساری چیزوں سے مل کر بنا ہے۔ اس کے علاوہ اگر اس کیک کے ساتھ ایک اور کیک کو رکھ دیا جائے تو اب وہ دو کیک ہو جائیں گے، اگر اس کیک کے پیسز کر دیے جائیں تو بہت ساری پیسٹریز بن جائیں گی۔ اس آیت نے عیسائیوں کے ٹرینٹی والے کانسیپٹ کو بالکل ختم کر دیا، ریجیکٹ کر دیا، کیونکہ عیسائی کیا کہتے ہیں کہ اللہ کے تین حصے ہیں۔ خدا، God as Father, God as Son Jesus, and number 3 the Holy Ghost, روح القدس، حضرت جبرائیل۔ استغفر اللہ۔ تو اس پوری آیت میں کیا بات ہو رہی ہے؟ کہہ دیجئے کہ اللہ ایک ہے، اکیلا ہے۔ اب لوگوں کے دماغ میں یہ بات آئے گی کہ اللہ اگر اکیلا ہے تو شاید وہ کمزور ہو، کیونکہ اکیلا اکثر کمزور ہی ہوتا ہے۔ تو اس کا جواب اللہ نے دوسری آیت میں دیا، اللہ الصمد، یعنی اللہ بے نیاز ہے، کسی پر ڈیپینڈ نہیں کرتا۔ یہ آیت اصل میں اللہ کا انٹروڈکشن ہے، یہاں اللہ یہ بتا رہا ہے کہ وہ ہے کون، اس کی پہچان کیا ہے، اس کی آئیڈینٹی کیا ہے۔ الصمد کا یہ لفظ پورے قرآن مجید میں صرف ایک ہی بار آیا ہے اور یہ اس سورت کا سب سے ہیوی ورڈ ہے۔ تو بہت دھیان سے سنیے گا، کیئرفلی، بہت دھیان سے، ٹھیک ہے؟ جب یہ سورت نازل ہوئی تو صحاباؤں نے اللہ کے نبی سے پوچھا کہ اے اللہ کے نبی، یہ الصمد کیا ہے؟
تو اللہ کے نبی نے کہا کہ الصمد وہ سردار ہے، وہ چیف ہے جو لوگوں کی ضرورتوں کو پورا کرتا ہے، یعنی الصمد وہ ہے جس کے اوپر ساری کائنات ڈیپینڈ کرتی ہے، دنیا کی ہر چیز اس کی محتاج ہے، جیسے جانور ہو یا انسان ہو، ہم سب کو ہر وقت ہوا چاہیے، پانی چاہیے، بھوک لگی ہے تو کھانا چاہیے، دل دکھ گیا ہے، گلے تک آنسو بھر آئے ہیں تو کمفرٹ چاہیے، اکیلے میں ڈر لگ رہا ہے تو سکون چاہیے۔ تو ایسی سچویشن میں ہم کس کے پاس جاتے ہیں؟ اس ایک اللہ کے پاس جاتے ہیں۔ یا اللہ grant us Jannah without reckoning، یا اللہ۔ اب اس آیت نے ان سارے بلیف کو، ان سارے سائنٹسٹ کی تھیوری کو ریجیکٹ کر دیا جو یہ کہتے ہیں کہ خدا ہے ہی نہیں اور یہ دنیا کا نظام اپنے آپ چل رہا ہے، گریوٹی نے ہر چیز کو تھام رکھا ہے اور وہی اس کو مینج کر رہی ہے۔ پر یہ آیت کہتی ہے کہ اللہ الصمد ہے، اسی لیے گریوٹی بھی اللہ کی محتاج ہے۔ تو پہلی اور دوسری آیتوں میں کیا بات ہو رہی ہے کہ کہہ دیجئے کہ اللہ ایک ہے اور وہ سب کے ساتھ ہے، سب کا خیال رکھنے والا ہے۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد، کہہ دو اللہ بے ہما ہے، اللہ باہما ہے۔ بے ہما کا ترجمہ کہہ دو اللہ سب سے الگ ہے اور اللہ سب کے ساتھ ہے۔ آیت نمبر 3، لم یلد ولم یولد، نہ وہ کسی سے پیدا ہے اور نہ اس سے کوئی پیدا ہے۔ اب یہاں لام کا یوز کیا جا رہا ہے جس سے یہ بات صاف ہو گئی کہ یہ آیت پاسٹ ٹینس میں بات کر رہی ہے۔ لیکن پاسٹ ٹینس میں ہی کیوں؟ تو جیسا ہم ویڈیو کے شروع میں جان چکے ہیں کہ پوری دنیا کے اندر جتنے بھی ریلیجنز تھے، جو بھی مذہب تھے، ان سب نے گاڈ کو ہیومنائز کر دیا تھا۔ تو اس آیت نے اس پورے بلیف کو ریجیکٹ کر دیا کہ اللہ کا کوئی بیٹا ہے یا اللہ کسی کا بیٹا ہے۔ کہو کہ وہ معبود برحق جس کی میں عبادت کرتا ہوں اللہ ہے، وہ ایک ہے، اللہ بے نیاز ہے، وہ نہ کسی کا باپ ہے اور نہ کسی کا بیٹا۔ لیکن اب سوال یہ ہے کہ اگر اللہ کا بیٹا ہوتا بھی تو اس بات میں پرابلم کیا ہے؟ تو اس بات میں پرابلم یہ ہے کہ اگر اللہ کا بیٹا ہوتا تو اللہ ڈیوائیڈ ہو جاتا، پھر اللہ احد نہیں رہتا۔ اور جیسا کہ ہم ہالی ووڈ کی بہت ساری فلموں میں دیکھتے ہیں کہ دو خدا ہو گئے اور اتنی بڑی پرابلم کریٹ ہو گئی کہ پھر بڑے خدا کو زمین پر آنا پڑا چھوٹے خدا کو مینج کرنے کے لیے۔ پتا جی، ہم مل کر ان کا خاتمہ کریں گے۔ خاموش، لافی یہ سب ختم کرو۔ آپ کے بیٹے نے ہی شروعات کی ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو یہ بات اتنی ناپسند ہے کہ سورہ مریم میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہتے ہیں تکاد السماوات یتفطرن منہ وتنشق الارض وتخر الجبال ہدا، یعنی اور کہتے ہیں کہ رحمان بیٹا رکھتا ہے۔ ایسا کہنے والوں، یہ تو تم بری بات زبان پر لاتے ہو۔ قریب ہے کہ اس جھوٹ سے آسمان پھٹ پڑے اور زمین شق ہو جائے اور پہاڑ پارا پارا ہو کر گر پڑیں۔ آخری آیت، آیت نمبر 4، وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ، اور اس کا کوئی کمپیریزن نہیں ہے۔ اب یہاں نوٹ کرنے والی بات یہ ہے کہ پہلی آیت احد پہ ختم ہوئی ہے اور آخری آیت بھی احد پر ہی ختم ہو رہی ہے۔ اب جلدی سے سمجھتے ہیں کہ ان چاروں آیتوں میں اصل میں بات ہوئی کیا ہے۔ تو پہلی آیت میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کہا کہہ دیجئے اس دنیا کی ہر چیز سے کہ اللہ ایک ہے اور اللہ اکیلا ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ کمزور ہے، بلکہ ساری کائنات اس پر ڈیپینڈ کرتی ہے، اور کیونکہ وہ یونیک ہے اس لیے نہ اس کا کوئی بیٹا ہے نہ وہ کسی کا بیٹا ہے، اور وہ اللہ اتنا یونیک ہے کہ اس کی یونیکنیس کا کوئی کمپیریزن نہیں، کوئی مقابلہ نہیں۔ اب اسکرین پر آپ ایک چارٹ دیکھ رہے ہوں گے، یہ چارٹ میں نے آپ لوگوں کے لیے بنایا ہے تاکہ آپ یہ آرام سے سمجھ سکیں کہ یہ آیت ہمیں کون کون سے کفر سے بچاتی ہے، محفوظ رکھتی ہے۔ اللہ کے نبی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نظر میں اس سورت کی اتنی زیادہ اہمیت تھی کہ انہوں نے کہا کہ جب کوئی انسان قل هو اللہ احد یعنی سورہ اخلاص پڑھتا ہے تو اس کو 1/3 1/3 قرآن کا ثواب ملتا ہے۔ اب اس کا مطلب یہ نہیں کہ 3 بار قل هو اللہ احد پڑھ لینے سے آپ کو پورے قرآن کا ثواب مل جائے گا، بلکہ جب آپ قرآن کو سمجھیں گے تب آپ کو پتا چلے گا کہ اسکالرز نے قرآن کو 3 کیٹیگریز میں 3 حصوں میں ڈیوائیڈ کیا ہے۔ قرآن کا پہلا 1/3 حصہ یعنی 1/3 حصہ بات کرتا ہے حلال کی، حرام کی، نماز کی، روزے کی، زکوٰۃ کی۔ قرآن کا دوسرا 1/3 حصہ بات کرتا ہے نبیوں کے بارے میں، جہنم کے بارے میں، آخرت کے بارے میں، موت اور زندگی کے بارے میں، جنت کے بارے میں۔ اور قرآن کا تیسرا حصہ بات کرتا ہے توحید کے بارے میں، یعنی اللہ کون ہے، اس کی کیا خوبیاں ہیں، اللہ کے ایٹریبیوٹس کیا ہیں۔ اب کیونکہ سورہ اخلاص کے اندر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے 4 لائنوں میں پوری توحید کو سمیٹ دیا ہے، اس وجہ سے اس سورت کو پڑھنے کا جو ثواب ہے وہ 1/3 قرآن کے برابر ہے۔ کہو کہ وہ معبود برحق جس کی میں عبادت کرتا ہوں اللہ ہے، وہ ایک ہے،
تو یہ تھی سورہ اخلاص کی آیتوں کی انڈرسٹینڈنگ. اب سمجھتے ہیں کہ یہ سورت آج ہماری زندگی میں کیا رول رکھتی ہے, کس طرح سے ہمیں ہیلپ کرتی ہے, اور اس سورت کی طرف ہمارا کیا ایٹیٹیوڈ ہونا چاہیے. ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے میں آپ سے صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ ہم نے ایک کمیونٹی بنائی ہے جس کے اندر ہم ایسے لوگوں کو جوڑ رہے ہیں جو سیم آئیڈیالوجی کے ہوں, جس سے ہمیں ایز اے کریٹر سپورٹ مل سکے, ہم اس کام کو فل ٹائم کر سکے. کیونکہ جب آپ سوشل میڈیا پر اسلامک ویڈیوز بناتے ہیں تب آپ کو ایڈز نہیں ملا کرتے. اس کے علاوہ ہماری ویڈیو پر جو ایڈز آتے ہیں اس میں بہت ساری کیٹیگریز ہم نے بلاک کی ہوئی ہیں. اس لیے تھوڑا سا دل بڑا کر کے آپ ہمیں جوائن کیجئے, اور جوائن کرنے سے آپ کو بھی بہت سارے فائدے ہوں گے. ہمارا یہ ایٹیٹیوڈ ہونا چاہیے کہ اب جب میں اس نماز میں سورت کو پڑھوں گا یا پڑھوں گی, اسے جلدی یا شارٹ کٹ کے نہیں پڑھوں گی, بلکہ محسوس کروں گی کہ میں اپنے اللہ کی خوبی کو بیان کر رہی ہوں یا کر رہا ہوں. اس محبت کے ساتھ, اس انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ ہم آج سے اس سورت کو نماز میں پڑھیں گے, تاکہ ہم بھی جنت میں داخل ہو سکیں جس طرح وہ صحابی داخل ہوئے تھے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے بے انتہا محبت کرتے تھے, اس سورت سے محبت کرتے تھے. اس کے علاوہ اس سورت کو چلتے پھرتے جب موقع لگے پڑھنے کا شوق پیدا کریں, تاکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف ہمارا ایک ایٹیٹیوڈ بنے. ہم بار بار اپنے آپ کو ریمائنڈ کرا سکیں کہ اللہ ایک ہے, اللہ کسی سے پیدا نہیں ہے, اللہ نے کسی کو پیدا نہیں کیا. اور جب ہمارے اندر یہ بات پیدا ہوگی تو ہمارے بچوں میں پیدا ہوگی, اور دھیرے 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 شاید 1-2 نسلوں کے بعد یہ سورت کی انڈرسٹینڈنگ بہت عام ہو جائے گی, ہر انسان کے دل میں ہو جائے گی, اور لوگ اس کو ایز اے شارٹ کٹ استعمال نہیں کریں گے. تیسری بات بہت امپورٹنٹ یہ ہے کہ اپنے ایمان کو چیک کرتے رہیں. زیتونہ بھی جیسے نہ بنے جنہوں نے پیتل کو سنبھال کے رکھا ہوا ہے. اس کے علاوہ زندگی میں کتنی بار ہوتا ہے کہ ہم ڈپریشن اور اینزائٹی کا شکار ہو جاتے ہیں. صبح صبح اٹھتے ہیں تو دل ڈوبا ہوا ہوتا ہے, ایسا لگتا ہے کہ شاید اب زندگی ختم ہو جائے گی. ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ارے اگر اس سے تعلقات نہیں بنائے, اس کی بات نہیں مانی تو یہ ڈیل میرے ہاتھ سے چلی جائے گی. اس کی ناجائز بات کو برداشت نہیں کیا تو میرا یہ تعلق ختم ہو جائے گا, یہ رشتہ ختم ہو جائے گا. اس طرح کے ڈر سے اپنے آپ کو بچائیں. یاد رکھیں آپ کو اپنا بیسٹ دینا ہے, کیونکہ اللہ الصمد ہے, ہر چیز اس کے کنٹرول میں ہے. آپ کو اپنی بہتر سے بہتر کوشش کرنی ہے, اور پھر سارا معاملہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہاتھ میں چھوڑ دینا ہے. Rumi says, show me the people that don't fear snakes, because the snake is makhluq. Fear the khaliq, don't fear the makhluq. Doesn't mean that you go and just handle a snake. That's not the point. But the point is that your fear is misplaced. امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی, بات سمجھ آئی ہوگی. میں آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ جائیے, نیچے ڈسکرپشن میں ساری کتابوں کے لنک موجود ہیں. یہ ویڈیو صرف ایک کوشش ہے آپ کو یہ بتانے کی قرآن از ویری ایزی ٹو انڈرسٹینڈ. آپ آسمان دیکھ رہے ہیں نا, یہ گراؤنڈ فلور ہے, اس کے اوپر 7 فلورز اور ہیں. 7 فلور پہ جو پینٹ ہاؤس ہے اس میں گاڈ رہتا ہے. اور یہ مجھ سے پوچھے گا, اس کی مجال ہوگی کہ مجھ سے پوچھے گا کہ تم نے کیا کیا دنیا میں. میں پوچھوں گا اگر یہ نکلا کہ بھائی تم نے کیا کیا. یہ بات ہے اس سوال کی جو آج بھی ہمارے بیچ زندہ ہے. میں مانتا ہوں کہ کہیں کوئی بھگوان نہیں ہے, کسی نے اس برہمانڈ کو نہیں رچا اور کوئی ہمارا بھاگیہ طے نہیں کرتا. یہ بات اگر میں اپنے نام سے بول دوں تو 50 لاٹھی والے دل لے کے پہنچ جائیں گے, لیکن اسٹیفن ہاکنگ کے سامنے کسی کی حیثیت نہیں ہے کہ کوئی انگلی اٹھا سکے. یہ بات ہے ان الفاظ کی جن کو سن کر زمین, آسمان اور پہاڑ کا دل پھٹ پڑنے کو کرتا ہے. یہ جاننا ضروری ہے کہ عیسیٰ مسیح کون ہے. اصل میں وہ خدا تھے جو انسانی روپ میں دنیا میں آئے. یہ بات ہے 1/3 قرآن کی, سورہ اخلاص کی. قل هو اللہ احد اللہ الصمد. قرآن کی ساری سورتوں میں سب سے زیادہ پاپولر, سب سے زیادہ یاد کی جانے والی سورت ہے سورہ اخلاص. اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. لیکن افسوس ہم میں سے زیادہ تر لوگوں کے لیے قل هو اللہ احد نماز کو جلدی ختم کرنے کا شارٹ کٹ ہے. ارے آ رہے ہیں بھائی, چلیے امی دیر ہو رہی ہے. بس 2 منٹ لگیں گے بیٹا. قل هو اللہ احد پڑھوں گی نماز میں. ٹرین میں پڑھ لیجئے گا. لیکن جب ہم صحاباؤں کی زندگی میں جھانک کر دیکھتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ انہیں سورہ اخلاص سے اتنی زیادہ, اتنی بے پناہ محبت تھی کہ جب بلال رضی اللہ تعالی عنہ کو سڑک پہ گھسیٹا جا رہا تھا, ان کے سینے پر پتھر رکھا جا رہا تھا, وہ تب بھی کہہ رہے تھے احد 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 احد. بتا کیا تو اب بھی نبی پر یقین رکھتا ہے؟ بول مردود. احد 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 احد. بلاؤ اپنے اس اللہ کو
जैसा कि हम जानते हैं कि कुरान की सूरतों के नाम उनके अंदर इस्तेमाल होने वाले लफ्ज़ों के नाम पर रखे गए हैं, जैसे सूरह फील, सूरह काफिरून, सूरह माऊन। लेकिन इस पूरी सूरत के अंदर आपको कहीं भी इखलास लफ्ज़ नहीं नज़र आएगा। उसके बावजूद भी इसका नाम सूरह इखलास रखा गया है इसकी खूबी के ऊपर, क्योंकि जब इंसान इस सूरत को समझ लेता है तो उसके बाद वो हर तरह के शिर्क से पाक हो जाता है। बाबा, ये बात समझ नहीं आई कि इस सूरा का नाम सबसे अलग क्यों है? क्योंकि ये शिर्क को जलाकर राख कर देती है, इसलिए इसका नाम वो नहीं है जो इसके अंदर लिखा है, बल्कि वो है जो ये इसके पढ़ने वाले को बना देती है, बिल्कुल पाक। अब समझ आया। स्कॉलर्स के अकॉर्डिंग सूरह इखलास हमें 8 तरह के कुफ्र से बचाती है। काजी अबू बकर कहते हैं कि इखलास वो नायाब मोती है कि अगर आपने अपनी पूरी जिंदगी में सिर्फ एक लम्हे के लिए भी उस अल्लाह की इबादत इखलास के साथ कर ली तो वो इबादत आपके लिए आखिरत तक काफी होगी। Ikhlas is so precious that even if you're sincere for a moment in your life, it'll be enough for you. क्या है सूरह इखलास के नादिल होने के पीछे का वाकया? ये सूरत हमें ऐसा कौन सा लिटमस टेस्ट सिखाती है जिससे हम बड़ी आसानी से पता कर सकते हैं कि कहीं जाने अनजाने हम शिर्क तो नहीं कर रहे। बेचारों के इल्म की कमी है। मैं आपको बताऊं, इमाम अहले सुन्नत फाजिल बरेलवी ने हुलूल का अकीदा तो छोड़ो, कब्रों के सामने झुकने को मना फरमाया। सजदा तो दूर की बात है, चूमने से भी मना किया। और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, 1400 साल पुरानी इस सूरत का क्या काम है आज हमारी जिंदगी में? इन सब सवालों के जवाब जानेंगे इस वीडियो। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। स्कॉलर्स कहते हैं कि सूरह इखलास मक्का के उस दौर में नाजिल हुई जब मक्का और तमाम दुनिया शिर्क में बुरी तरह मुब्तला थे। क्रिश्चियंस ने ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा बना लिया था। मक्का में बुत परस्ती आम हो गई थी। दुनिया के किसी रिलीजन में कोई ऐसा खुदा ना था जिसकी शक्ल ना हो, जिसकी बीवी ना हो, जिसके बच्चे ना हो, जिसकी माँ ना हो, जिसकी सास ना हो। मेरे पीछे देख रहे हो, ये है उज्जा की बेटी मनात। इसकी पैरवी करो, अगर ये खुश हो गई तो अल्लाह के आगे तुम्हारी सिफारिश लगा देगी। आओ इसके आगे सिर झुकाओ और जो दिल में है मांग लो। जी बेहतर। दुनिया का ये वो दौर था जब लोग इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सिखाई टीचिंग्स को भूल चुके थे। बस मुट्ठी भर लोग ही थे जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दीन पर थे, जो एक अल्लाह की इबादत करते थे। और जब अल्लाह सुब्हानहू तआला ने सूरह काफिरून को नाजिल किया तो मक्का के अंदर एक तूफान बरपा हो गया। अबू तालिब, काफिरों में हंगामा खड़ा हो गया है। पैगंबर पर सूरह काफिरून नाजिल हुई है। ए पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कह दो कि ए काफिरो, जिन बुतों को तुम पूजते हो उनको मैं नहीं पूजता। सूरह काफिरून के नाजिल होने से मक्का के अंदर एक खलबली मच गई। आसपास के यहूदी, नजरान के क्रिश्चियन, इवन तमाम दुनिया के लोगों के अंदर ये सवाल पैदा हुआ कि आखिर अल्लाह है कौन? खुशामदीद मोहम्मद। आप कहते हैं कि आप उसकी इबादत नहीं करते जिसकी इबादत हम करते हैं, और न आप उसकी इबादत करने वाले हैं जिसकी इबादत हम करते हैं, और न हम उसकी इबादत करने वाले हैं जिसकी इबादत आप करते हैं। जरा ये तो बताइए कि आखिर आप इबादत करते किसकी हैं? तो इन लोगों के जहन में ये सवाल आना एकदम लाजमी था, कॉमन था, क्योंकि एक बहुत लंबे अरसे तक इन लोगों ने कभी एक खुदा की इबादत नहीं की थी। इनके खुदा की शक्ल भी होती थी, इनका खुदा शादियां भी करता था। तो ये अब सवाल लेकर पहुंचने लगे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कि हमें ये तो बताइए कि वो खुदा है कौन जिसकी आप इबादत करते हैं। अरब के किसी रेगिस्तान में लगता है डाकू आ रहे हैं। तुम रुको, मैं देखता हूं। डरने की जरूरत नहीं। आज हम लूटने नहीं, पूछने निकले हैं कि मोहम्मद हमें जिस अल्लाह की तरफ बुलाते हैं वो बना किस चीज का है? क्या वो सोने चांदी का बना है या वो लोहे का है? खैबर अरब में यहूदियों की सबसे बड़ी आबादी। खुशामदीद, काफी जल्दी लौट आए आप लोग। मैं बेसब्र हूं ये जानने के लिए कि मक्का में क्या मामला रहा। उम्मीद है आपने वही सवाल पूछे होंगे जो मैंने आपसे कहे थे। जी बिल्कुल। हमने मोहम्मद से पूछा कि अल्लाह ने मलाइका को नूर से बनाया है, आदम को मिट्टी से, इब्लीस को आग से और आसमान को धुएं से। तो हमें बताइए आपका अल्लाह आखिर किस चीज से बना है? शायद हम आप पर ईमान ले आएं। और उनका जवाब था कि उसने हर चीज बनाई है
न कि वो खुद किसी चीज से बना है। मुझे लगता है वो सच्चे पैगंबर हैं। यहाँ आप गलत हैं। पैगंबर आएगा तो हमारी नस्ल से ही आएगा। हर बार जब अल्लाह के नबी से कोई ये सवाल करता तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वही जवाब देते जिसका हुक्म उन्हें अल्लाह ने दिया था। कहो कि वो माबूद बरहक जिसकी मैं इबादत करता हूं अल्लाह है, वो एक है। अल्लाह बेनियाज है, वो न किसी का बाप है और न किसी का बेटा, और कोई उसका हमसर नहीं। बहुत सारे लोगों को ये मुगालता भी रहता है कि शायद सूरह इखलास मदीना में नाजिल हुई, लेकिन ऐसा नहीं है। ये सूरत मक्का के शुरुआती दिनों में ही नाजिल हुई। बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के इस्लाम लाने से पहले नाजिल हुई। तभी जब उन पे कोड़े बरसाए जाते थे, उन्हें परेशान किया जाता था, उसके बावजूद भी वो अहदुन अहद ही कहते थे। वो किसी दर्जे में भी कंप्रोमाइज करने के लिए तैयार नहीं। तो ये अहदुन उस वक्त जो उनकी जबान से निकल रहा है, ये कतई सबूत है इसका कि ये सूरह मुबारक उस वक्त नाजिल हो चुकी थी, और इसी के हवाले से कुल हुवल्लाहु अहदुन। पर क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह कौन है, कैसा दिखता है, वो कहाँ रहता है, कितनी उसकी औलाद है, इस तरह के सवालों के जवाब के लिए इस सूरत को हर मौके पर अल्लाह के नबी ने पढ़कर सुना दिया। मदीना, हिजरत के बाद का दौर। ऐ अल्लाह के पैगंबर, हम नजरान के पादरी हैं और आपसे जानना चाहते हैं कि अल्लाह कौन है, वो कैसा दिखता है, और इसके अलावा क्या ईसा मसीह अल्लाह की औलाद हैं? उसकी कितनी औलादें हैं, और क्या उसकी कोई बेटी भी है? ये सब हमें बताइए पैगंबर। कह दो अल्लाह बेनियाज है, वो न किसी का बाप है और न किसी का बेटा। जब सहाबाओं को इस सूरत की इंपॉर्टेंस पता चली तो उन्हें इस सूरत से इतनी मोहब्बत हो गई कि दिन रात सुबह शाम जब मौका लगता वो इसे पढ़ लिया करते। सही बुखारी की एक हदीस में आता है कि एक सफर के दौरान एक सरदार पूरे रास्ते कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ते रहे। सफर से वापस आकर सहाबाओं ने अल्लाह के नबी को यह बात बताई तो अल्लाह के नबी ने कहा कि उनसे कह दीजिएगा कि अल्लाह लव्स हिम, अल्लाह उन्हें महबूब रखता है। इसके अलावा हमें एक और मशहूर नरेशन मिलती है कि मदीना में एक सहाबी नमाज पढ़ाया करते थे और अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन के बाद वो सूरह इखलास पढ़ा करते और उसके बाद कोई और सूरत पढ़ा करते। अब ये मामला कई दिनों, कई हफ्तों, कई महीनों तक चलता रहा तो पीछे नमाज पढ़ने वाले लोग परेशान हो गए कि भाई ये क्या मामला है। ये तो कोई तरीका नहीं हुआ नमाज पढ़ाने का। मैंने ढके छुपे लफ्जों में समझाने की कोशिश की, लेकिन वो रहे इमाम साहब, ज्यादा लोगों का जाना ठीक नहीं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप लोग यहाँ सब खैरियत? हम आपसे ये कहना चाहते थे कि अल्हम्दु के बाद आप सिर्फ इखलास ही पढ़ाइए या फिर कोई और सूरत। अल्हम्दु के बाद 2 सूरतें पढ़ाना हमें कुछ ठीक नहीं लगता। तो आप ऐसा कीजिए, मस्जिद का इमाम किसी और को बना लीजिए। मैं सूरह इखलास पढ़ना नहीं छोड़ सकता। और जब इमाम साहब इस बात पे राजी ना हुए तो फिर ये लोग अल्लाह के नबी के पास गए और सारा वाकया कह सुनाया। अल्लाह के नबी ने उनसे कहा कि जाइए और जाकर जरा पता कीजिए कि वो ऐसा क्यों करते हैं। पैगंबर आपके इस अमल की वजह जानना चाहते हैं कि आप ऐसा क्यों करते हैं। मैं अपने इस अमल को राज रखना चाहता था, लेकिन ये पैगंबर का हुक्म है, तो आप अल्लाह के नबी को बता दीजिए कि मुझे इस सूरत से मोहब्बत है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये बात सुनी तो सहाबियों से कहा कि आप जाकर उनसे कह दीजिएगा कि इस सूरत ने उनको जन्नत में दाखिल करा दिया है। तो ये थी सूरह इखलास की बैकग्राउंड स्टोरी। इससे पहले कि हम इन सूरत की आयतों को समझें, हमें ये समझना बेइंतहा ज़रूरी है कि ये सूरत हमारी ज़िंदगी में क्या अहमियत रखती है। इसके लिए ये कहानी सुनिए। तो बात है 1930 के बनारस की। सैयद खानदान में जैतूना बी जब शादी करके आई तो उनकी सास ने उन्हें एक सोने का हार दिया। दुल्हन, ये है असली सोने का हार, हमारे खानदान की शान। इसका बहुत ख्याल रखना। आप बिल्कुल बेफिक्र रहें अम्मी, मैं इसका रखूंगी बहुत ख्याल। जीती रहो मेरी जान, अल्लाह तुम्हें सलामत रखे। कुछ साल गुजरे, जैतूना बी बहू से अम्मी और अम्मी से सास बन गई। उन्होंने वो हार अपनी बहू को दिया और सेम वही बात कही जो उनसे उनके सास ने कही थी। दुल्हन, ये है असली सोने का हार, हमारे खानदान की शान। आप बिल्कुल बेफिक्र रहें अम्मी, मैं इसका रखूंगी बहुत ख्याल। जीती रहो मेरी जान, अल्लाह तुम्हें सलामत रखे। वक्त का पहिया घूमता रहा, नस्लें बदलती रहीं।
اور آخر ایک دن ایسا آیا کہ سید خاندان کے اوپر مصیبتوں کا پہاڑ ٹوٹ پڑا. سمجھ میں نہیں آیا کیا کریں. تب ان کی پوتی صدف نے کہا اپنا خاندانی ہار بیچ دیتے ہیں, اس مصیبت کے وقت کم سے کم وہ ہار ہی تو کام آئے گا. ٹھیک کہتی ہو چھوٹی, اس وقت یہی صحیح ہے. پیسوں کی ضرورت تھی, حالات بہت زیادہ خراب تھے, تو یہ لوگ من مار کر ہار لے کر سونار کے پاس پہنچ گئے. سونار نے ہار کو دیکھا, چیک کیا اور مسکرا کر بولا کیا خان صاحب مذاق کر رہے ہیں کیا؟ یہ ہار تو 100% نقلی ہے. وہ پھر دوسرے سونار کے پاس گئے. پھر دوسرے سونار نے بھی یہی بات کہی. سارا دن وہ شہر کے الگ الگ سوناروں کے پاس گھومتے رہے اور ہر سونار کا وہی جواب تھا, سوری سر, دس از فیک. اب یہاں ایک بڑا امپورٹنٹ سوال ہے, وہ ہار کتنے سال تک سید خاندان کے پاس تھا؟ تب بھی انہیں پتہ نہیں چلا کہ ہار اصلی ہے یا نقلی. لیکن سونار کو کیسے پتہ چل گیا کہ وہ ہار نقلی ہے؟ کیونکہ سونار کے پاس ایک پتھر ہوتا ہے, اس پتھر کو کہتے ہیں ٹچ سٹون. اس پتھر کے اوپر جب آپ سونے کو گھستے ہیں نا تو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ سونا ہے یا پیتل, لوہا ہے یا چاندی. بالکل اسی طرح سورہ اخلاص قرآن مجید کا وہ ٹچ سٹون ہے, یعنی وہ پیمانہ ہے, وہ اسکیل ہے جس پر آپ بڑے آرام سے اپنے ایمان کو چیک کر سکتے ہیں. یہ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آپ کا ایمان سونا ہے یا پیتل. کیونکہ اگر آپ کا عقیدہ, آپ کا طریقہ, آپ کا عمل ان 4 آیتوں سے میچ نہیں کر رہا تو شاید جس چیز کو آپ ایمان سمجھ رہے ہیں, سونا سمجھ رہے ہیں, وہ اصل میں پیتل ہے. پوری زندگی جسے سونا سمجھتے رہیں وہ پیتل نکلی. کاش پہلے ہی ہم نے پرکھ کر لی ہوتی. اب کیا ہوگا بابا؟ ہوگا کیا شہلا, اب بھگتیں گے اپنی غفلت کی سزا. تو چلیے قرآن کے اس ٹچ سٹون کو سمجھتے ہیں آسان طریقے سے, سنیمیٹک انداز میں. ابو عروہ, وہ سورت تو سناؤ جو نبی پر نازل ہوئی تھی, کیوں نہیں؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اس صورت کو شروع کرنے سے پہلے بس میں ایک بات آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ اگر ہو سکے تو آپ نوٹس بنایا کریے. اس سے آپ بنائیں گے تو وہ آپ کے لیے بھی آسانی ہوگی, انہیں ریوائز کرنا بھی آسان ہوگا. جیسا کہ آپ چارٹ پر دیکھ سکتے ہیں کہ سورہ اخلاص کو اسکالرز نے تقریباً 20 نام دیے ہیں. سورہ توحید, سورہ احساس, سورہ امن, سورہ نجات اور بھی کئی سارے, لیکن سب سے فیمس نام سورہ اخلاص ہے. تو پہلی آیت کیا ہے؟ قل هو اللہ احد, یعنی کہہ دیجئے کہ اللہ ایک ہے. اب جیسے ہم سورہ کافرون میں پڑھ چکے ہیں کہ قل ایک کمانڈنگ ورب ہے, یعنی یہ اللہ کا حکم ہے. تو جب یہاں پر یہ قل آ گیا تو یہ بات صاف ہو گئی کہ اب یہ بات آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے پاس سے نہیں کہہ رہے, بلکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انہیں یہ بات کہنے کا حکم دیا ہے. لیکن جب ہم سورہ کافرون والی آیت پڑھتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس میں کہا جا رہا ہے کافروں سے کہہ دیجئے. اب یہاں پر آڈینس بتائی نہیں گئی, یہ بتایا ہی نہیں گیا کہ بھئی کہنا کس سے ہے. کہو کہ وہ معبود برحق جس کی میں عبادت کرتا ہوں اللہ ہے, وہ ایک ہے. تو اسکالرز کی رائے یہ ہے کہ جب آڈینس فکس نہ ہو تو اس کا مطلب اب یہ ہے کہ اب یہ میسج یونیورسل ہو چکا ہے. اب یہ بات ہر کسی سے کہنی ہے, اس زمین سے کہنی ہے, اس آسمان سے کہنا ہے, اپنے آپ سے کہنا ہے, دنیا کے ہر انسان سے کہنا ہے کہ میرا اللہ ایک ہے. اب یہاں پر جو ہوا کا لفظ استعمال کیا گیا ہے اس کا مطلب ہوتا ہے ہی, یعنی وہ. لیکن اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہتے قل اللہ احد, تب بھی بات وہی ہوتی, کہہ دیجئے اللہ ایک ہے. ہوا کی ضرورت کیا تھی؟ اب جنرلی جب ہم دنیا میں کوئی کہانی سنتے ہیں یا کوئی بات کرتے ہیں تو ناؤن پہلے آتا ہے اور پروناؤن بعد میں آتا ہے. یعنی یہ کہا جائے گا کہ جنگل میں ایک شیر رہتا تھا, وہ شیر جو بڑا خونخوار تھا. اب دیکھیے یہاں پہ شیر کا انٹروڈکشن پہلے آ گیا ہے, لیکن اگر میں آپ سے کہتا وہ بڑا خونخوار تھا تو فوراً سامنے والا پوچھے گا کون خونخوار تھا. تو بالکل یہاں پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہوا کا لفظ استعمال کرنے سے ایک چونکانے والا انداز پیش کر دیا. یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں چونکانے والے انداز میں کہ کہہ دیجئے کہ وہ ایک ہے. اب وہ کون ہے؟ وہ جس کو آپ کی فطرت پہچانتی ہے, جو آپ کے اندر موجود ہے. کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسان کو اس فطرت پہ پیدا کیا ہے کہ اس کے ذہن میں یہ بات, اس کے اندر یہ بات گھلی ہوئی ہے, اس کی روح یہ بات جانتی ہے کہ کوئی ہے, وہ ایک اللہ ہے جو اس کی باڈی کو, اس نظام کو, اس ساری دنیا کو چلا رہا ہے. اب یہاں پر جو اللہ کا نام ہے وہ ایک پراپر نیم ہے. دنیا میں آپ کسی بھی نام کو
प्लूरल बना सकते हैं, उसमें एस लगा सकते हैं, जैसे गॉड के गॉड्स हो सकते हैं, देवी का देवियों, देवताओं, खुदाओं, जादूगरों, यानी अल्लाह को अल्लाज नहीं कर सकते, इस वाहिद में जमा नहीं लगा सकते। खुदा का तसव्वुर हम कायम नहीं कर सकते, लेकिन खुदा के साथ हमारा जो बातनी रिश्ता है कि अंदर महसूस होता है कि है। इसके अलावा आप हिस्ट्री की किताब उठा के देखिए, कितने सारे राजा आए, बादशाह आए, मुशरिक आए, फिरौन ने अपने आप को खुदा कहा, कारून ने अपने खजाने पे इतना सारा घमंड किया, लेकिन कभी किसी की ये हिम्मत नहीं हुई, किसी को ये आइडिया नहीं आया कि वो अपने बुत का नाम अल्लाह रख लेता। तो यानी ये अल्लाह का डिवाइन प्लान है, अल्लाह का डिवाइन नेम है, इस पर सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज्जत का कॉपीराइट है। अब यहाँ पर जो अहद का लफ्ज इस्तेमाल किया गया है ये बड़ा यूनिक है। इसका मतलब होता है एक, लेकिन ये एक गिनती वाला एक नहीं है, क्योंकि अरबी में गिनती वाले एक के लिए कहा जाता है वाहिद। तो जब यहाँ अहद कहा गया तो अब इसका मतलब है कि अब ना इसके आगे कुछ है, ना इसके पीछे कुछ है, ना इसके जैसा कुछ है, और ना ही इसके जैसा कभी कुछ होगा, ना ही ये किसी चीज से मिलकर बना है। मिसाल के तौर पर आपके पास एक केक है तो आप कहेंगे मेरे पास एक वाहिद केक है। आप ये नहीं कह सकते कि मेरे पास अहद केक है। क्यों? क्योंकि आपका केक बहुत सारी चीजों से मिलकर बना है। इसके अलावा अगर उस केक के साथ एक और केक को रख दिया जाए तो अब वो दो केक हो जाएंगे। अगर उस केक के पीसेस कर दिए जाएं तो बहुत सारी पेस्ट्रीज बन जाएंगी। इस आयत ने ईसाइयों के ट्रिनिटी वाले कॉन्सेप्ट को बिल्कुल खत्म कर दिया, रिजेक्ट कर दिया, क्योंकि ईसाई क्या कहते हैं कि अल्लाह के तीन हिस्से हैं। खुदा, गॉड एज फादर, गॉड एज सन जीसस, एंड नंबर 3 द होली गोस्ट, रूहुल कुद्स, हजरत जिब्राइल। अस्तगफिरुल्लाह। तो इस पूरी आयत में क्या बात हो रही है? कह दीजिए कि अल्लाह एक है, अकेला है। अब लोगों के दिमाग में ये बात आएगी कि अल्लाह अगर अकेला है तो शायद वो कमजोर हो, क्योंकि अकेला अक्सर कमजोर ही होता है। तो इसका जवाब अल्लाह ने दूसरी आयत में दिया, अल्लाहुस समद, यानी अल्लाह बेनियाज है, किसी पर डिपेंड नहीं करता। ये आयत असल में अल्लाह का इंट्रोडक्शन है। यहाँ अल्लाह ये बता रहा है कि वो है कौन, उसकी पहचान क्या है, उसकी आइडेंटिटी क्या है। अस-समद का ये लफ्ज पूरे कुरान मजीद में सिर्फ एक ही बार आया है और ये इस सूरत का सबसे हैवी वर्ड है। तो बहुत ध्यान से सुनिएगा, केयरफुली, बहुत ध्यान से, ठीक है। जब ये सूरत नाजिल हुई तो सहाबाओं ने अल्लाह के नबी से पूछा कि ए अल्लाह के नबी, ये अस-समद क्या है? तो अल्लाह के नबी ने कहा कि अस-समद वो सरदार है, वो चीफ है जो लोगों की जरूरतों को पूरा करता है। यानी अस-समद वो है जिसके ऊपर सारी कायनात डिपेंड करती है, दुनिया की हर चीज उसकी मोहताज है। जैसे जानवर हो या इंसान हो, हम सबको हर वक्त हवा चाहिए, पानी चाहिए, भूख लगी है तो खाना चाहिए, दिल दुख गया है, गले तक आंसू भर आए हैं तो कंफर्ट चाहिए, अकेले में डर लग रहा है तो सुकून चाहिए। तो ऐसी सिचुएशन में हम किसके पास जाते हैं? उस एक अल्लाह के पास जाते हैं। या अल्लाह, ग्रांट अस जन्नत विदाउट रेकनिंग, या अल्लाह। अब इस आयत ने उन सारे बिलीफ को, उन सारे साइंटिस्ट की थ्योरी को रिजेक्ट कर दिया जो ये कहते हैं कि खुदा है ही नहीं और ये दुनिया का निजाम अपने आप चल रहा है, ग्रेविटी ने हर चीज को थाम रखा है और वो ही इसको मैनेज कर रही है। पर ये आयत कहती है कि अल्लाह अस-समद है, इसीलिए ग्रेविटी भी अल्लाह की मोहताज है। तो पहली और दूसरी आयतों में क्या बात हो रही है कि कह दीजिए कि अल्लाह एक है और वो सबके साथ है, सबका ख्याल रखने वाला है। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद, कह दो अल्लाह बेहमा है, अल्लाह बाहमा है। बेहमा का तर्जुमा कह दो अल्लाह सबसे अलग है और अल्लाह सबके साथ है। आयत नंबर 3, लम यलिद वलम यूलद, ना वो किसी से पैदा है और ना उससे कोई पैदा है। अब यहाँ लाम का यूज किया जा रहा है, जिससे ये बात साफ हो गई कि ये आयत पास्ट टेंस में बात कर रही है। लेकिन पास्ट टेंस में ही क्यों? तो जैसा हम वीडियो के शुरू में जान चुके हैं कि पूरी दुनिया के अंदर जितने भी रिलीजन्स थे, जो भी मजहब थे, उन सब ने गॉड को ह्यूमनाइज कर दिया था। तो इस आयत ने इस पूरे बिलीफ को रिजेक्ट कर दिया कि अल्लाह का कोई बेटा है या अल्लाह किसी का बेटा है। कहो कि वो माबूद बरहक जिसकी मैं इबादत करता हूं अल्लाह है, वो एक है। अल्लाह बेनियाज है, वो न किसी का बाप है और न किसी का बेटा। लेकिन अब सवाल यह है कि अगर अल्लाह का बेटा होता भी तो इस बात में प्रॉब्लम क्या है? तो इस बात में प्रॉब्लम यह है कि अगर अल्लाह का बेटा होता तो अल्लाह डिवाइड हो जाता, फिर अल्लाह अहद नहीं रहता। और जैसा कि हम हॉलीवुड की बहुत सारी फिल्मों में देखते हैं कि दो खुदा हो गए और इतनी बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट हो गई कि फिर बड़े खुदा को जमीन पर आना पड़ा छोटे खुदा को मैनेज करने के लिए। पिताजी,
हम मिलकर इनका खात्मा करेंगे। खामोश। लाफी, ये सब खत्म करो। आपके बेटे ने ही शुरुआत की है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला को ये बात इतनी नापसंद है कि सूरह मरियम में अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं तकादुस समावातु यतफत्तरन मिन्हु व तनशक्कुल अर्दु व तखरुल जिबालु हद्दा, यानी और कहते हैं कि रहमान बेटा रखता है। ऐसा कहने वालों, ये तो तुम बुरी बात जबान पर लाते हो। करीब है कि इस झूठ से आसमान फट पड़े और जमीन शक हो जाए और पहाड़ पारा पारा होकर गिर पड़े। आखिरी आयत, आयत नंबर 4, वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, और उसका कोई कंपैरिजन नहीं है। अब यहाँ नोट करने वाली बात यह है कि पहली आयत अहद पे खत्म हुई है और आखिरी आयत भी अहद पर ही खत्म हो रही है। अब जल्दी से समझते हैं कि इन चारों आयतों में असल में बात हुई क्या है। तो पहली आयत में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा, कह दीजिए इस दुनिया की हर चीज से कि अल्लाह एक है और अल्लाह अकेला है। इसका मतलब ये नहीं कि वो कमजोर है, बल्कि सारी कायनात उस पर डिपेंड करती है। और क्योंकि वो यूनिक है, इसलिए न उसका कोई बेटा है न वो किसी का बेटा है। और वो अल्लाह इतना यूनिक है कि उसकी यूनिकनेस का कोई कंपैरिजन नहीं, कोई मुकाबला नहीं। अब स्क्रीन पर आप एक चार्ट देख रहे होंगे। ये चार्ट मैंने आप लोगों के लिए बनाया है ताकि आप ये आराम से समझ सकें कि ये आयत हमें कौन कौन से कुफ्र से बचाती है, महफूज रखती है। अल्लाह के नबी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र में इस सूरत की इतनी ज़्यादा अहमियत थी कि उन्होंने कहा कि जब कोई इंसान कुल हु अल्लाहु अहद यानी सूरह इखलास पढ़ता है तो उसको 1/3 1/3 कुरान का सवाब मिलता है। अब इसका मतलब ये नहीं कि 3 बार कुल हु अल्लाहु अहद पढ़ लेने से आपको पूरे कुरान का सवाब मिल जाएगा, बल्कि जब आप कुरान को समझेंगे तब आपको पता चलेगा कि स्कॉलर्स ने कुरान को 3 कैटेगरीज में, 3 हिस्सों में डिवाइड किया है। कुरान का पहला 1/3 हिस्सा यानी 1/3 हिस्सा बात करता है हलाल की, हराम की, नमाज की, रोज़े की, ज़कात की। कुरान का दूसरा 1/3 हिस्सा बात करता है नबियों के बारे में, जहन्नम के बारे में, आखिरत के बारे में, मौत और ज़िंदगी के बारे में, जन्नत के बारे में। और कुरान का तीसरा हिस्सा बात करता है तौहीद के बारे में, यानी अल्लाह कौन है, उसकी क्या खूबियाँ हैं, अल्लाह के एट्रीब्यूट्स क्या हैं। अब क्योंकि सूरह इखलास के अंदर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने 4 लाइनों में पूरी तौहीद को समेट दिया है, इस वजह से इस सूरत को पढ़ने का जो सवाब है वो 1/3 कुरान के बराबर है। कहो कि वो माबूद बरहक जिसकी मैं इबादत करता हूँ अल्लाह है, वो एक है। तो ये थी सूरह इखलास की आयतों की अंडरस्टैंडिंग। अब समझते हैं कि ये सूरत आज हमारी ज़िंदगी में क्या रोल रखती है, किस तरह से हमें हेल्प करती है और इस सूरत की तरफ हमारा क्या एटीट्यूड होना चाहिए। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे सिर्फ इतना कहना चाहता हूं कि हमने एक कम्युनिटी बनाई है जिसके अंदर हम ऐसे लोगों को जोड़ रहे हैं जो सेम आइडियोलॉजी के हों, जिससे हमें एज ए क्रिएटर सपोर्ट मिल सके, हम इस काम को फुल टाइम कर सके। क्योंकि जब आप सोशल मीडिया पर इस्लामिक वीडियोस बनाते हैं तब आपको एड्स नहीं मिला करते। इसके अलावा हमारी वीडियो पर जो एड्स आते हैं उसमें बहुत सारी कैटेगरीज हमने ब्लॉक की हुई हैं, इसलिए थोड़ा सा दिल बड़ा करके आप हमें ज्वाइन कीजिए और ज्वाइन करने से आपको भी बहुत सारे फायदे होंगे। हम ये वीडियोस कैसे बनाते हैं, किस तरह से एआई का इस्तेमाल करते हैं, कैसे स्क्रिप्टिंग की जाती है, हमारा ये एटीट्यूड होना चाहिए कि अब जब मैं इस नमाज में सूरत को पढ़ूंगा या पढ़ूंगी उसे जल्दी या शॉर्टकट के लिए नहीं पढ़ूंगी, बल्कि महसूस करूंगी कि मैं अपने अल्लाह की खूबी को बयान कर रही हूँ या कर रहा हूँ। इस मोहब्बत के साथ, इस अंडरस्टैंडिंग के साथ हम आज से इस सूरत को नमाज में पढ़ेंगे ताकि हम भी जन्नत में दाखिल हो सकें जिस तरह वो सहाबी दाखिल हुए थे जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला से बेइंतहा मोहब्बत करते थे, इस सूरत से मोहब्बत करते थे। इसके अलावा इस सूरत को चलते फिरते जब मौका लगे पढ़ने का शौक पैदा करें ताकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ हमारा एक एटीट्यूड बने। हम बार बार अपने आप को रिमाइंड करा सकें कि अल्लाह एक है, अल्लाह किसी से पैदा नहीं है, अल्लाह ने किसी को पैदा नहीं किया। और जब हमारे अंदर ये बात पैदा होगी तो हमारे बच्चों में पैदा होगी और धीरे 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 शायद 1-2 नस्लों के बाद इस सूरत की अंडरस्टैंडिंग बहुत आम हो जाएगी, हर इंसान के दिल में हो जाएगी और लोग इसको एज ए शॉर्टकट इस्तेमाल नहीं करेंगे। तीसरी बात बहुत इंपॉर्टेंट ये है कि अपने ईमान को ना चेक करते रहें, जैतूना बीज ऐसे ना बने जिन्होंने पीतल को संभाल के रखा हुआ है। इसके अलावा ज़िंदगी में कितनी बार होता है ना कि हम डिप्रेशन और एंजाइटी का शिकार हो जाते हैं। सुबह सुबह उठते हैं तो दिल डूबा हुआ होता है, ऐसा लगता है कि शायद अब ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी। ऐसा महसूस होता है कि अरे अगर इससे ताल्लुकात नहीं बनाए, इसकी बात नहीं मानी तो ये डील मेरे हाथ से चली जाएगी, उसकी नाजायज़ बात को बर्दाश्त नहीं किया तो मेरा ये ताल्लुक ख़त्म हो जाएगा, ये रिश्ता ख़त्म हो जाएगा। इस तरह के डर से अपने आप को बचाएं। याद रखें आपको अपना बेस्ट देना है क्योंकि अल्लाह
الصمد ہے، ہر چیز اس کے کنٹرول میں ہے. آپ کو اپنی بہتر سے بہتر کوشش کرنی ہے اور پھر سارا معاملہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہاتھ میں چھوڑ دینا ہے. Rumi says, show me the people that don't fear snakes, because the snake is makhluq. Fear the khaliq, don't fear the makhluq. Doesn't mean that you go and just handle a snake. That's not the point. But the point is that your fear is misplaced. امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، بات سمجھ آئی ہوگی. میں آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں